بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام عمر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں عمر ٹیک۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو دنیا میں ہونے والی مائنڈ بلوئنگ انوینشنز کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ پلیز سبسکرائب آور چینل اینڈ کلک آن بیل آئیکن۔ الیکٹریسٹی بنانے والا جنریٹر ہم جانتے ہیں کہ عام سولر پینل دھوپ سے بجلی بناتے ہیں، مگر یہ گھر کے اندر یوز نہیں کیے جا سکتے۔ لیکن اب سنگاپور کے ایکسپرٹس نے دھوپ اور چھاؤں سے بجلی بنانے والا جنریٹر کا کامیاب عملی ایکسپیریمنٹ کیا ہے۔ اسے شیڈو افیکٹ انرجی ایف ای جی کا نام دیا گیا ہے، جسے نیشنل یونیورسٹی آف سنگاپور نے تیار کیا ہے۔ اس انویشن کا پہلا عملی سیمپل ریڈی ہو چکا ہے، جس میں ٹرانسپیرنٹ پلاسٹک کو یوز کیا گیا ہے اور سیل بنائے گئے ہیں، اور ہر سیل میں گولڈ کا بریک پیپر لگا ہے جسے سیلیکون کے پیس پر مضبوطی سے چپکایا ہے۔ اس سے ہم اپنے سمارٹ فون، سمارٹ واچز اور ڈیفرنٹ سمارٹ ڈیوائسز کو چلا سکتے ہیں، لیکن اپنی اس خاصیت کی بنا پر سینسٹیو سینسر بنا سکتے ہیں جو کسی قسم کی موومنٹ کو نوٹ کر سکتا ہے۔ اس میں گولڈ کا یوز اس کو ایکسپینسو بنا رہا ہے، اور اس کی جگہ بہتر اور لو کاسٹ مٹیریل پر غور جاری ہے تاکہ اس کی کاسٹ کو کم کیا جا سکے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔